دیش کا بیٹی، عمر کا پیارا، عثمان کا تارا، مینو جان تو پیارا، اے ود ہمارا ہر درد کا چارا، اے آخری نارا ایک بھوکا آیا تیری جوڑی کی دے، مینو لنگر دے دے حسنین کا صدقہ، کچھ دے دے مولا حسن کا صدقہ، سارا کا صدقہ، مینو لنگر دے دے میرا مولا بولا، انہوں کمبل دے دے، ارے کمبل بولا سید المرسلین والانبیاء آقا نعمت رسول
معظم شفیع مکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی پاک تر برگاہ جناب میں آپ کی شان کے لائے ہدیہ درود و سلام عرض کر لینے کے بعد لائے یہ سب عزت و افتخار استاد رحمۃ اللہ علامہ قاری محمد یوسف صاحب سیالی میرے برادر طریقت اور میرے برادر تعلق کے بندے ہیں حضرت علامہ مولانا محمد سہیل صاحب سیالی دیگر تمام تر صداقت کرام حضرات علماء مقام بہت احترام کے لائق معزز بزرگوں محبت چاہتوں کے لائق نوجوان بھائیوں آج کی یہ پروقار تقریب دو عنوان سے انعقاد پذیر ہے جسے دوسرے لفظوں میں یوں کہہ سکتے ہو کہ یہ دو معاملے ہیں ایک بڑی گیارہویں شریف اور دوسرے جلسہ استار فضیلت یقیناً حسنِ اتفاق ایسا ہے کہ دو ہو کر بھی یہ ایک ہی ہے اس لیے کہ مسجد ایک جگہ ایک خیال ہے کہ سارے عقیدہ رکھنے والے ایک ہی جیسا عقیدہ ہے اور لطف ایسا کہ جہاں دو بندوں نے آپ پاک نبی علیہ السلام کا کوئی پیغام پہنچانے کی سعادت حاصل کرنی ہے وہ نسبت طریقت میں بھی دونوں دو ہو کر ایک ہیں پڑھنے پڑھانے میں بھی دونوں دو ہو کر ایک ہیں میری برات راجہ محترم محمد سہیل صاحب سیالی استاد شاہ حدیث مولانا اشرف صاحب سیالی کے پاس آپ نے بھی پڑھا ہے میں بھی وہاں حاضر رہا ہوں جس پتیزہ فیض بار گور بار اور بہت کچھ جو میری استطاعت نہیں ہے کہ میں اپنے پیر خانے کے لائق الفاظ استعمال کر سکوں جہاں ان کی بیعت ہے وہاں میری بھی بیعت ہے میں اپنے ان پیر سیال کے طفیل اپنے رب کی بارگاہ میں استغاثہ کروں گا اللہ پروردگار مجھے اچھی بات کہنے کی توفیق عطا فرمائے میں کوشش کرتا ہوں کہ اسی جگہ جایا جائے تو کوئی وقت نہ کسی کا ضائع ہو پہلے لم یستطیع بلسانی پہلے لم یستطیع بقلبی ذالک ضعف الایمان مصطفیٰ کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں جب تم میں سے کوئی بندہ برائی دیکھتا ہے تو اسے چاہیے کہ برائی کو روکے تغییر کرے اسے بدلے دبائے اس کے خلاف ناراض مت کرے تو سب سے پہلا اس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ بندہ اس کو ہاتھ سے روکے نہیں روک سکتا تو زبان سے روکے نہیں روک سکتا تو دل سے تو برا جانے لیکن میں جب اس پر غور کرتا ہوں تو میں کہتا ہوں کہ یہ برائی کو دور تو وہ کرے گا کہ جس کے اندر خود وہ برائی موجود نہ ہو بندے نے اپنے کپڑے پلیز میں یہ تمیزی ایک دو بات اس بات کو میں بہت تھوڑے وقت میں کوشش کروں گا اس تیز دور میں آدھا گھنٹہ گھنٹہ لیکچر ایک گھنٹہ تقریر بہت زیادہ تقریر ہے ایک گھنٹہ کوئی اس کا زیادہ نہ ہوتا اور ہزار باتیں کو تھوڑی سی باتیں تو نہیں ہیں میں آپ سے گزارش کروں گا گھر سے جیسے بھی آئی جس طرح بھی آئی اس نے سنا آپ سے یہی ہے کہ آپ سب بہت اچھی نیت سے آئے ہیں ظن المؤمنین خیرا میرے آقا سب میں عالم اسلام کا فرمان بھی ہے مومن کے بارے میں اچھے کیا آتا لیکن آپ جو تشریف فرمائے ہیں آپ نے اس نیت سے بیٹھنا ہے کہ یہ تکتے آئے کے بارے جس سونے نے پیار جی کو گل بھائی نے سونے نے دین نے بھائی نے وہ لے کے جانی ہے تو جڑی گزر گئی وہ گزر گئی ایندا اس نے مطابق کرنے کی کوشش کر میں آپ کو تمیزہ نے ایک بات کہا تو فقیر علیہ السلام نے تبیر غافلین میں ایک جگہ حدیث تکنی ہے آپ